अस्सलाम वालेकुम। सितारे बोलते हैं चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। मैं हूँ आपका होस्ट M A सुहेल। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का लिंक आपको बाकायदगी से मिलता रहे और यूँ आप मेरे चैनल से जुड़े रहें। मेरी आज की वीडियो बुर्ज-शुमला विरगो से मुतल्लिक है। ऐसे अफराद जिनकी पैदाइश 24 अगस्त था 23 सितंबर तक है या जिनके नाम का पहला हरफ पे और गैन से शुरू होता है, वो इस बुर्ज से जुड़े होते हैं। लक्की स्टोन अकीक और संगे सुलेमानी हैं। खुशबख्ती के अदाद 4, 5, 9 हैं। मुवाफिक बुर्ज सौर और जिद्दी हैं। ये इसलिए मुवाफिक हैं कि इन अफराद से शराकत अच्छी रहती है, शादी भी कामयाब रहती है, ज़िंदगी में निखार भी पैदा होता है। गैर मुवाफिक बुर्ज जोज़ा और कौस हैं। ये इस तरह गैर मुवाफिक होते हैं कि ये अफराद आपको लेन देन के मामले में धोखा दे सकते हैं। लेन देन के मामले में मामूली सी एहतियात आपको बड़े नुकसान से बचा सकती है। इस बुर्ज का रूलिंग स्टार मरकरी है। ये स्टार निज़ाम शमसी का सबसे छोटा स्टार है, लेकिन इसकी रफ्तार बहुत तेज़ होती है, सूरज से बहुत करीब होता है। ये सूरज के गिर्द अपनी गर्दिश 88 डेज़ में मुकम्मल कर लेता है। अरबी में इस स्टार को दबीरुल फलक कहते हैं। अतारत चूँकि तेज़ रफ्तारी से गर्दिश करता है, इस तरह इसका आधा हिस्सा धूप और आधा हिस्सा अंधेरे में रहता है। इसकी वजह से सियारे का मिजाज भी बैक वक्त गर्म और सर्द है। यही वजह है कि सियारे से जुड़े अफराद अमूमन असाबी दबाव का शिकार रहते हैं। अतारत दो बुर्जों का हुक्मरान सियारा है, जोज़ा जिमनाई और सिम्बला विरगो। चूँकि आज हमारा टॉपिक बुर्ज सुम्बला है, तो आइए बुर्ज सुम्बला के मेरिट और डीमेरिट के बारे में आपको तफसील से आगाही देता हूँ कि 12 हाउसेस में इसकी ट्रांजैक्शन आपकी ज़िंदगी पे कैसे असरअंदाज होती है। फर्स्ट हाउस में अगर सीधी हालत में हो तो आपको खुशियाँ देता है। अगर इसका किरान स्टार मुश्तरी और ज़ोहरा के साथ हो तो आपको हर तरह की खुशियाँ हासिल होती हैं। अगर नौस हालत में हो तो आपको फ़िक्रमंद कर देता है। स्टूडेंट के लिए भी कुछ बेहतर नहीं होता, एग्ज़ामिनेशन में फ़ेल हो सकते हैं। इस स्टार की सेकंड हाउस में मौजूदगी आपकी दौलत में अचानक इजाफ़ा कर देती है। आपके एसेट्स में इजाफ़ा होता है, अचानक दौलत के सबब बनते हैं। अगर स्टार सीधा हो और अच्छे से अरकान से अच्छी नज़र भी हो तो आपकी किस्मत को चार चांद लगा देता है। थर्ड हाउस में हो तो बहन भाइयों से मोहब्बत ज़्यादा होती है, आपको नज़दीक का सफ़र भी पेश आ सकता है। नहूस हालत में माहौल में बदमज़गी पैदा कर देता है। फोर्थ हाउस में अगर अच्छी हालत में हो तो ज़मीन, मकान और बागात से काफ़ी प्रॉफिट होता है। अगर अतारत यहाँ कमज़ोर हो तो रिश्तेदारों से इख्तलाफात पैदा हो जाते हैं। अगर रुज्जत से मुस्तकीम हो यानी सीधी हालत में फ़ायदा ही फ़ायदा देता है। फिफ्थ हाउस में अगर सीधा हो तो औलाद की जानिब से खुशियाँ मिलती हैं, स्टॉक मार्केट से प्रॉफिट होता है। अगर किसी नामी स्कीम से मुंसलिक हैं तो आपको बहुत ज़्यादा दौलत मिलती है। रुजत में हो तो रिलेटिव से लड़ाई झगड़े का सबब बनता है। हाउस में अगर अच्छी हालत में हो तो आप लोगों से की गई तमाम अंडरटेकिंग को पूरा करते हैं। कमज़ोर हालत में आपको मेंटल वरीज में मुब्तला कर देता है। सेवन्थ हाउस में अगर अच्छी हालत में है तो ख़रीदो फरोख्त में ख़ासा प्रॉफिट हासिल होता है। अज़वाजी ज़िंदगी भी अच्छी होती है। अगर इसकी पोजीशन रिवर्स हो तो फैमिली में तनाव होता है, इस हालत में कता ताल्लुक़ भी हो सकते हैं। एट्थ हाउस में अच्छी पोजीशन हो तो जायदाद मिलती है, मौरूसी जायदाद के मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। नौस हालत में हो तो दुश्मनों का खौफ तारी होता है, इनकी तरफ से माल और जान का नुकसान भी हो सकता है। नाइन्थ हाउस में अगर ये सियारा रुजत में हो तो रिश्तेदारों से लड़ाई के चांसेस बन जाते हैं। सेहत में ख़राबी, अनजाना सा खौफ रहता है। और सियारा सीधा हो तो हज की सादत भी नसीब होती है। 10th हाउस में अगर सियारा सीधा हो तो ज़रा इनकम में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होता है,
जॉब से जुड़े अफराद को प्रमोशन भी होती है, सेहत भी अच्छी रहती है। 11th हाउस में मौजूदगी ज़राए इनकम में इजाफा होता है। अचानक किस्मत चमक उठती है, आपको दौलत वहाँ से मिलती है जहाँ आपकी सोच भी नहीं होती। ज़िंदगी खुशगवार हो जाती है। 12th हाउस में इसकी मौजूदगी एंजाइटी पैदा हो सकती है। आमदन कम, खर्च ज़्यादा। इस हाउस में अगर स्टार रुजत में हो तो दोस्तों की तरफ से भी धोखा और नुकसान हो सकता है। अगर ये स्टार अच्छी हालत में हो तो आपके तमाम मकली अमूर को तरक्की देता है। तिजारत और कारोबार में आपको फ़ायदा देता है। नहुस हालत में आपको मायूसी से दो चार करता है, आपके जहन को मुतासिर कर देता है, जिसकी वजह से आप ना चाहते हुए भी गलत फ़ैसले कर जाते हैं। जहन इस कदर परेशान हो जाता है कि आप अपने अकायद पर भी कमज़ोरी महसूस करते हैं, मतलब मज़हब से दूरी को दिल चाहता है। बुरसुम्बला से जुड़े तमाम अफराद दूसरे तमाम स्टार से मुख्तलिफ होते हैं। पैदाइशी तौर पर बहुत खूबसूरत होते हैं, दुबले पतले होते हैं, इनकी हाइट भी कुछ ज़्यादा होती है। नफ्सियात भी दूसरे बुरुज के तहत पैदा होने वाले अफराद से बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। सोसाइटी में इनकी पहचान का बहुत ही आसान तरीका है। किसी भी तकरीब में मर्द या खातून की मूवमेंट को ऑब्ज़र्व करें। मूवमेंट सबसे ज़्यादा हो तो सुंबला से जुड़े अफराद की निशानी होती है। या कोई भी शख्स गुफ्तगू के दौरान इसकी नज़रें मुकम्मल तौर पे आपके चेहरे की तरफ फोकस रहें तो समझ जाइए वो भी सुंबली है। इनकी ज़िंदगी इस कदर सुलझी होती है कि इनके हर काम में आपको एक तसलसल और तरतीब नज़र आएगी, क्योंकि हर मामला में अपने दिल और दिमाग से फ़ैसला करते हैं। किसी भी काम से मुतल्लिक़ फ़ैसले का इन्हिसार इनके दिल और दिमाग की कसौटी से होता है। हर मामला की अच्छाई बुराई नफ़ा नुकसान को दिल और दिमाग से जांचने के बाद फ़ैसला देते हैं। ये सलाहियत इनमें खुदादाद होती है, मतलब कुदरत का एक अतिया है। क्योंकि खूबसूरत होते हैं इसलिए कुदरत के हसीन मनाज़र इनकी रूह को तवानाई बख्शते हैं। कुदरत के पैदा करते हसीन नज़ारे इनके जिस्म में एक तवानाई पैदा करते हैं। सुंबला मर्द हो या औरत, इनकी पर्सनालिटी में एक अजीब सा सहार होता है। इनकी इस खूबी को देखकर आपका दिल चाहेगा कि आप इनसे दोस्ती कर लें। इन्हें साफ़ सुथरे माहौल से मोहब्बत होती है, घर हो या घर से बाहर इन्हें साफ़ सुथरा माहौल ही अच्छा लगता है, गंदगी को नापसंद करते हैं। ड्रेसिंग के मामले में इनका इंतखाब भी बड़ा जुदागाना है। कपड़े कीमती हों या ना हों, फिर भी इनके लिबास में एक सलीका और तरतीब नज़र आएगी। सुंबला अफराद की फितरत शर्मीली होती है। ये शर्मीलापन इनके खूबसूरत चेहरों से आया होता है। इनके शर्मीलेपन की वजह से आपको इनके चेहरे से मोहब्बत नज़र आएगी। ये इस कदर खुश गुफ्तार और मोहब्बत करने वाले लोग होते हैं, किसी भी पब्लिक डीलिंग में कोई भी दूसरा फ़र्द इनकी तरह परफॉर्म नहीं कर सकता। इन्हें अपने अच्छे अखलाक की वजह से दूसरे के दिल में बहुत आसानी से जगह बनाने का सलीका आता है। सुंबला मर्द और ख़वातीन अपने बुज़ुर्गों की सेहत और ख्वाहिशात का बहुत ख्याल करते हैं। बुज़ुर्गों की मामूली सी तकलीफ़ इनको परेशान कर देती है। अगर मेरी राय लें तो सुंबला अफराद की खासियत मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं इनका फ़ैन हूँ। ज़िंदगी में अगर कोई मर्द या ख़ातून डॉक्टर बन जाए तो सोने पर सुहागा। इनका तरीका इलाज बहुत मोहब्बत वाला होता है। ट्रीटमेंट के साथ साथ अपनी खुशगवारी से मरीज़ का ख्याल करते हैं। यकीन कीजिए इनके इस मोहब्बत भरे रवैये से आधे से ज़्यादा बीमारी तो वैसे ही ख़त्म हो जाती है। ये अफराद जब किसी डिपार्टमेंट में जॉब करते हैं वहाँ इनकी खुशगवारी ऑफिस को खुशगवार माहौल की तरफ ले जाती है। डिपार्टमेंट में सुंबला अफराद को अच्छी निगाह से देखा जाता है। इसके पस मंज़र में इनकी ईमानदारी का अंसर शामिल होता है। इन्हें झूठ फरेब से नफ़रत होती है। इनकी ज़ाती ख्वाहिश भी यही होती है कि बेईमान और धोखा देने वाले अफराद से दूरी रखी जाए। मोहब्बत करने वाले होते हैं लेकिन गुस्सीले भी होते हैं। इनकी मंशा के मुताबिक काम ना हो तो ये बहुत ज़ोर ज़ोर से बोलते हैं। इनका गुस्सा देर पा नहीं होता, कुछ देर बाद नॉर्मल हो जाते हैं। इन्हें खुद अपने रवैये पर शर्मिंदगी होती है। बेहतर है कि गुस्से की हालत में इनसे उलझना मुनासिब नहीं।
بہتر ہے کہ آپ ان کو ان کی سائیکی کے مطابق ڈیل کریں۔ یہ دل کے اچھے ہوتے ہیں، کسی بھی شخص کی کوتاہی اور زیادتی کو جلد بھول جاتے ہیں، زیادتی کے باوجود اس شخص کو معاف بھی کر دیتے ہیں۔ جب اللہ سے کچھ مانگ رہے ہوتے ہیں تو ان کا انداز بہت معصومانہ ہوتا ہے، یہی وجہ ہے کہ ان کی دعائیں جلد قبول ہو جاتی ہیں۔ یقین کیجئے ان افراد کا ایمان اور عقیدہ بہت مضبوط ہوتا ہے، یہ اکثر معاملات اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی زندگی کے معاملات بہت جلد بہتر ہو جاتے ہیں۔ ان کی عادت بھی مجھے بہت اچھی لگتی ہے۔ میرے نزدیک کوئی بھی انسان جب اپنے معاملات اللہ کے سپرد کر دیتا ہے تو میرا ایمان ہے اللہ تعالیٰ اچھے پھل سے نوازتے ہیں۔ صحت کے معاملات میں سنبلہ افراد بہت احتیاط رکھتے ہیں، معمولی سی بیماری بھی ان کی پریشانی کا سبب بن جاتی ہے۔ دوسرے الفاظ میں بیماری کے معاملات پہ یہ سائیکالوجیکلی بہت ویک ہوتے ہیں، ذہنی جنگ شروع کر دیتے ہیں کہ انہیں یہ یا وہ بیماری تو نہیں، حالانکہ جس بیماری کا یہ سوچ رہے ہوتے ہیں اس کا وجود دور دور تک نہیں ہوتا۔ مشاہدے کے مطابق ان کے گھر یا پرس میں دوائیوں کا ایک سٹاک موجود ہوتا ہے۔ یورپ اور دنیا کے تمام ترقی یافتہ افراد بھی ہیلتھ کے معاملہ میں کوئی کمپرومائز نہیں کرتے، وہ بھی معمولی چھینک پر ڈاکٹر سے رجوع کرتے ہیں۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہیلتھ ایشوز پر ان کا محتاط رویہ ترقی یافتہ ممالک سے ملتا جلتا ہے۔ ان کی سوچ بہت اچھی ہے، صحت کے معاملہ میں ہر شخص کو کیئرنگ ہونا چاہیے، جبکہ پاکستان میں ہمارا بیہیویئر صحت کے معاملے میں نہایت مناسب نہیں۔ سر درد ہو تو ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر پیناڈال یا پوسٹان کا استعمال کر لیتے ہیں۔ اس بت سے جڑے اکثر افراد ذہنی تناؤ کا شکار رہتے ہیں۔ ذہنی تناؤ سٹومک کے متعلق پرابلم کریٹ کرتا ہے۔ ان کی کامن بیماری سٹومک کا اپسیٹ ہونا ہے۔ معدے کی بیماری کے علاوہ یہ افراد اعصابی کمزوری، جوڑوں کے درد، السر جیسی بیماریوں سے متاثر رہتے ہیں۔ یہ اتنے کیئرنگ ہوتے ہیں کہ خوراک کے معاملہ میں بھی بہت محتاط رویہ رکھتے ہیں۔ یہ مرد اور خواتین عمر چور ہوتے ہیں، مطلب بڑی عمر کے افراد بھی آپ کو کم عمر اور جوان نظر آئیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے حلیہ سے آپ ان کی عمر کا اندازہ قطعی طور پر نہیں لگا سکتے۔ یہ عام زندگی میں اکثر کہتے ہیں کہ پیسہ ہاتھ کی میل ہوتا ہے، لیکن ان کی سوچ اس سے بالکل مختلف ہوتی ہے۔ ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کے اکاؤنٹ میں ہمہ وقت اچھی رقم موجود رہے۔ فیوچر پلاننگ میں بھی بہت مضبوط ہوتے ہیں، زندگی کے ایم کو حاصل کرنے کے لیے بہت زیادہ محنت کرتے ہیں۔ اس ایم کو حاصل کرنے کے لیے اپنی تمام تر کاوشوں کو بروکار لاتے ہیں اور کامیاب بھی رہتے ہیں۔ ان برج سے جڑے افراد سے اگر آپ کی ایک بار ملاقات ہو جاتی ہے تو اس ملاقات کا تاثر ایک لمبے عرصے تک آپ کے دل و دماغ پر چھایا رہے گا، مطلب ان کی پرسنالٹی خاصی متاثر کن ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بطور ہسبینڈ اور وائف سنبلہ سے جڑے افراد کی میریڈ لائف کا کیا سٹائل ہوتا ہے۔ بطور لائف پارٹنر بہت اچھے ہوتے ہیں، اپنی لائف پارٹنر سے دل کی گہرائی سے محبت کرتے ہیں، معمولی سی پریشانی پہ ان کو برداشت نہیں ہوتی۔ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے لائف پارٹنر کو ہمیشہ خوش رکھیں۔ ان کو خوش کرنے کے لیے بعض اوقات ان کا رویہ معصوم بچوں جیسا ہو جاتا ہے۔ اس معصومانہ رویے کے پیچھے یہ عنصر شامل ہوتا ہے کہ وہ گھریلو لائف کو خوشگوار بنانا چاہتے ہیں۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ بطور ہسبینڈ یا بطور وائف دونوں صورتوں میں یہ بہت اچھے لائف پارٹنر ہوتے ہیں۔ ڈومیسٹک لائف میں اگر کبھی ال فیل کرتے ہیں تو آؤٹنگ کے لیے نکل جاتے ہیں تاکہ اداسی کو خوشی میں بدلا جا سکے۔ ایز اے ہول بطور ہسبینڈ یا وائف یہ بہت ڈیووٹنگ ہوتے ہیں۔ اگر آپ کا لائف پارٹنر سنبلی ہے تو آپ کو کافی محتاط رویہ اختیار کرنا ہوگا۔ ان سے خواہشات کا اظہار ضرور کریں، لیکن فوری عمل کے لیے مجبور نہ کریں۔ خواہش کی تکمیل کے لیے آپ کو کچھ عرصہ درکار ہوگا، یہ چند منٹ بھی ہو سکتے ہیں یا پھر اس میں کافی ڈیلے بھی ہو سکتا ہے۔ سنبلہ شور جذباتی انداز میں محبت کا اظہار کرتا ہے، بہت زیادہ باصلاحیت ہوتا ہے، اپنے گھر کے معاملات میں بہت محتاط رویہ اختیار کرتا ہے۔ سنبلہ باپ کو بچوں سے بہت زیادہ محبت ہوتی ہے۔ بچوں سے متعلق ان کا نظریہ یہ ہوتا ہے کہ ان پر زیادہ سے زیادہ تنقید نہ کی جائے،
بچوں کی پرورش کے معاملہ میں ایک مثالی باپ ثابت ہوتا ہے۔ اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی اولاد نہ صرف ایک شاندار کیریئر بنائے بلکہ وہ اعلیٰ تعلیم بھی حاصل کرے۔ سنبلہ ماں بھی بچوں کی پرورش میں بہت احتیاط رویہ اختیار کرتی ہے۔ وہ جیسے زندگی میں دوسروں کا احترام کرتی ہے، اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کے بچے بھی دوسروں کا احترام کو زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں۔ اگر کوئی بچہ اس کی خواہشات کے مطابق رزلٹ نہ دے تو رویہ بہت سخت ہو جاتا ہے۔ اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا بچہ زندگی کے اعلیٰ مقام پر فائز ہو۔ اب چلتے ہیں آنے والے 2 ماہ آپ کے لیے کیسے رہیں گے۔ سب سے بڑی خوشخبری ان میرڈ مرد اور خواتین کے لیے ہے۔ اکتوبر کے مہینے کا انتظار کیجیے، پھر آپ بن جائیں گے شادی کے حسین بندھن میں۔ اس عرصہ میں شادی کے لیے تیاریاں شروع کر دیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ شادی کا بندھن آپ کی زندگی میں حسین لمحات لے کر آئے، آپ کا دامن خوشیوں سے بھرا رہے۔ 2020 سال کے شروع سے آپ نے محسوس کیا ہوگا کہ آپ کی زندگی میں مایوسی چھا گئی ہے، لیکن ستمبر کے شروع سے ہی زندگی کی تمام توانائیاں بحال ہونی شروع ہو جائیں گی۔ ستمبر کے شروع سے ہی خود کو زندگی کے خوبصورت ٹریک پر محسوس کریں گے۔ ریلیٹیوز کی طرف سے بھی اچھی خبریں سننے کو ملیں گی۔ مالی معاملات میں بہتری کے لیے سٹارز جوپیٹر اور سٹار سن کی اچھی نظریں بن رہی ہیں، جس کی وجہ سے مالی معاملات میں اضافہ ہوگا۔ سنبلہ افراد اگر کسی ادارے سے جڑے ہوئے ہیں تو اور جاب کرتے ہیں تو ان کی پروموشن بھی ہونے جا رہی ہے۔ ستمبر اور اکتوبر کے مہینے میں انعامی اسکیمیں لائک پرائز بانڈ وغیرہ آپ کو بہت زیادہ پروفٹ دیں گے۔ اگر آپ کے پاس پرائز بانڈ پہلے سے موجود ہیں تو آپ انعامی لسٹ میں دوبارہ چیک کیجئے، ہو سکتا ہے کہ وہاں آپ کو پرائز کی خوشخبری مل جائے۔ ستمبر اور اکتوبر کا مہینہ جہاں آپ کو مالی امور کی بہتری کی طرف لے کر جا رہا ہے، وہاں آپ کو اس ماہ کچھ احتیاط بھی برتنی ہوگی۔ اس ماہ کے دوران آپ کا معدہ کافی اپسیٹ ہو سکتا ہے۔ ENT کے معاملے میں کسی ڈاکٹر سے بھی رجوع کرنا پڑ سکتا ہے۔ ستمبر کے ماہ میں ایک احتیاط بہت ضروری ہے۔ آپ لین دین کے معاملہ میں احتیاط کریں گے، کسی بھی شخص کی باتوں پر اعتماد نہ کریں گے کیونکہ اس معاملہ میں آپ کے ساتھ دھوکہ ہو سکتا ہے۔ گھریلو لائف میں بھی بحث و مباحثہ سے اوائڈ کریں کیونکہ ماحول ناخوشگوار ہو سکتا ہے۔ 15 ستمبر سے آپ کا سٹار برج سرطان اور 28 اکتوبر کو برج اسد میں داخل ہوگا۔ سٹار بتا رہے ہیں کہ آپ کی ایک نئے مکان کی خواہش وہ اب پوری ہونے جا رہی ہے اور اس کا دورانیہ 2 ماہ بھی ہو سکتا ہے۔ عین ممکن ہے کہ نومبر کے اینڈ تک آپ ایک نئے گھر میں شفٹ ہو جائیں۔ 23 ستمبر کے بعد سنبلہ افراد کو ڈرائیونگ کے معاملے میں خاصی احتیاط برتنی ہے۔ آپ کا یہ محتاط رویہ بہت ضروری ہے، مطلب آپ کا ستمبر اکتوبر ملے جلے تاثرات دے گا اور یہ سابقہ مایوسیوں کو خوشیوں کا رنگ بھی دے گا۔ جیومنسی نالج، جس قدیمی علم کا ذکر میں پہلی ویڈیو سے کر رہا ہوں، بہت سے افراد ذاتی ہاروسکوپ کے لیے مجھ سے رابطہ کر رہے ہیں۔ ذائچہ بنانے میں ایک وقت درکار ہوتا ہے۔ میری تو کوشش یہی ہے کہ آپ سب کو اس علم کی مدد سے ذائچہ بنا کر آپ کے حالات سے آگاہی کرتا رہوں۔ کچھ ذائچے پینڈنگ میں ہیں، وہ بھی جلد کلیئر کر دوں گا۔ چونکہ 2021 کی آمد ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ 2021 کا ہاروسکوپ آپ کو سال کے شروع سے ہی مل جائے تو مجھ سے میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کیجیے۔ چاند گرہن کی ویڈیو میں نے کچھ برجوں کو مالا مال ہونے کا ذکر کیا تھا۔ اس ٹائم کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے میں نے کچھ تحائف اکٹھے کیے ہیں۔ جو افراد بھی ان سے مستفید ہونا چاہتے ہیں وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ان تحائف کو گھر کی الماری میں رکھیے، آپ کو زندگی کے بہت زیادہ مالی مفائد حاصل ہوں گے۔ ہمیشہ کے لیے ویڈیو کے اینڈ میں ایک خاص تحفہ۔ 10ویں محرم کو اگر آپ 786 دفعہ بسم اللہ لکھ کر اپنے گھر میں محفوظ کر لیں تو یہ پورا سال آپ کے لیے برکت کا سال بن جائے گا۔ کچھ چیزیں نظر نہ آنے کے باوجود بہت زیادہ پرتاثیر ہوتی ہیں، اسی طرح دعا نظر نہیں آتی مگر یہ اس قدر طاقتور ہوتی ہے کہ انسان کو فرش سے عرش تک لے جاتی ہے۔ میری دعا ہے کہ پروردگار آپ کو ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے، خوشیاں عطا فرمائے اور اپنے سوا کسی کا محتاج نہ رکھے۔
آپ میرے لیے دعا کیجیے، میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں۔ میری آنے والی ویڈیو پرائز بانڈ 40,000 کے لکی نمبر سے متعلقہ ہوگی۔ اس بانڈ کی قرعہ اندازی 10 نمبر کو راولپنڈی میں ہونے جا رہی ہے۔ سابقہ ویڈیو میں آپ سے شیئر کیا تھا کہ بانڈ 1500 اور 100 والے پرائز بانڈ میں انعام حاصل کرنے والے بانڈز کی سیریل نمبر 34 سے شروع ہوگی۔ اعداد کی قوت اس قدر پاورفل تھی کہ یہی 34 کی سیریل نے بانڈ 1500 اور بانڈ 100 میں سیکنڈ پرائز ون کیا۔ اب 40,000 کے لیے لکی عدد کی مدد سے لکی سیریل جو علم الاعداد کی مدد سے نکالی گئی ہے، تیار کر لی گئی ہے۔ اس سیریل کو حاصل کرنے کے لیے میرے چینل ستارے بولتے ہیں کو سبسکرائب کریں۔ یہ لکی سیریل صرف ان افراد کو دی جائے گی جو میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے اور اس کا سکرین شاٹ میرے واٹس ایپ نمبر 0300 پر سینڈ کریں گے۔ میرے چینل پر آئیے اور دی گئی سیریل کے پرائز بانڈ خرید لیں۔ ہو سکتا ہے آپ بھی انہی لکی افراد میں شامل ہوں جو دولت سے مالا مال ہونے جا رہے ہیں۔ پہلے آئیے اور پہلے پائیے۔